السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین، استقبال ہے، سواگت ہے آپ کا وائرل نیوز لائیو اسٹوڈیو جلگاؤں مہاراشٹر انڈیا میں۔ میں آپ کا میزبان مفتی محمد ہارون ندوی۔ ناظرین، میوات کے ضلع نوح میں ایک گاؤں ہے چھوٹا سا، وہاں پر یہ ادارہ ہے، جامعہ حفصہ للبنات۔ یہ ادارہ بہت ہی قسم پرسی کے حالت میں، یوں سمجھیے کہ ایک ایسا علاقہ جو مزدور طبقہ ایریا ہے، وہاں پر یہ ادارہ لڑکیوں کی بہترین دینی تعلیم و تربیت کا انتظام کر رہا ہے۔ اس ادارے میں میں نے خود وہاں پر حاضری دی ہے، اور وہاں پر اس کی بنیاد کھڑے ہونے سے پہلے اللہ رب العزت نے مجھے وہاں پہنچایا، اور میں نے وہاں پر دعائیں بھی کی تھی۔ اس کے ذمہ دار ہے ہمارے مولانا حافظ رحی قاری رحیم الدین صاحب۔ اس وقت میری نگاہوں کے سامنے خبریں آ رہی کہ یہ ادارہ جہاں پر اس علاقے میں دینی تعلیمی تربیت کا قوم کی بیٹیوں کے لیے بہتر انتظام کر رہا ہے، وہیں پر یہ ادارہ اس پورے علاقے میں سماج سیوا اور انسانی خدمات کا بھی بہت بہتر کام کر رہا ہے۔ اس وقت خبریں آ رہی ہے کہ تقریباً 40 ودوا عورتوں میں باقاعدہ راشن بھی تقسیم کیا گیا، جس میں 5 کلو چاول، گیہوں، ایسے ہی تیل، آئل، چائے پتی، ضروریات زندگی کے تقریباً سارے سامان اور راشن کے ساتھ ساتھ باقاعدہ کپڑے بھی تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر میں آپ کو بتا دوں کہ حاجی مشتاق بھائی سرپنچ، امتیاز بھائی اور ایسے ہی محمد بھائی اور مدرسہ جامعہ حفصہ للبنات کے قاری رحیم الدین، قاری قاسم، نظام الدین قاسمی، مولانا یوسف، مولانا مشتاق وغیرہ موجود تھے۔ اور 2 kg آنین دیا ہے، اور 2 kg شوگر دیا ہے، اور 1 لیٹر جو کہ یہ سرسوں کا تیل دیا گیا ہے، اور 1 نہانے کی صابن ہے، الحمدللہ 1 کپڑے دھونے صابن ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ان کی جان میں، مال میں خیر برکت نصیب فرمائے، اللہ آمین۔ ماشاء اللہ ہمارے محمد بھائی شیر پورہ والا، حاجی امتیاز بندوق والا اور حاجی مشتاق سرپنچ صاحب نے ہماری ان عورتوں کے لیے 5 کلو رائس، 5 کلو آلو، 2 کلو شوگر اور 2 کلو آنین اور 1 kg ٹماٹو ٹماٹر اور دھانے کی صابن اور کپڑا دھونے صابن دیے ہیں۔ اللہ ان کی جان کے مال میں برکت نصیب فرمائے، اللہ ان کے کاروبار برکت نصیب فرمائے۔